बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर महमूद, रेकी माइंड साइंस हिप्नोथेरेपी सेंटर, तारिक ग्रुप, कराची। आज मैं जो बताऊंगा, बहुत सारी शिकायतें होती हैं। बच्चे पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटी के हो, कॉलेज के हो, मदरसे के हो या केजी क्लास के हो, कोई भी हो, तो रट्टा लगाते हैं तो याद नहीं होता है। याद नहीं होता, भूल जाते हैं। वैसे याद करते हैं, जब इम्तिहान देने जाते हैं तो भूल जाते हैं। असल वो घबरा जाते हैं। उसकी मैं टेक्निक बताऊंगा, कितने देर तक पढ़ना चाहिए, तब ये दिमाग आपका याद कर लेता है, आपका सबकॉन्शियस माइंड में चले जाती है। सबसे पहली बात तो रट्टा नहीं लगाना चाहिए। और अगर एक कमरे में बच्चे को सुकून की कैफियत देना चाहिए। अगर सुकून से बच्चा पढ़ रहा तब याद कर लेगा। मतलब सुकून किससे मुराद ये, एक कमरे में कोई शोर शराबा ना हो, बच्चा इम्तिहानी चीज़ें याद करा करे। अच्छा, याद करने के लिए जैसा बहुत से लोग कहते हैं हमने 3-4 घंटे पढ़ा, 5 घंटे पढ़ा, कोई फ़ायदा नहीं हो। लेकिन इसका तरीका ये नहीं, बिल्कुल इसका गलत तरीका। साइंस ये कहती है कि आप 25 से 30 मिनट पढ़ें। पढ़ने के बाद आप किताब को बंद करें। उसके बाद 2-3 मिनट के लिए टहलें, इधर उधर टहलें, पानी पिए, फिर आके किताब खोलें। जो आप ये वक्फा देंगे कि आप जो याद किया है ये यहाँ आपकी रिकॉर्डिंग हो जाएगी। तो पहली बात तो ये, बिल्कुल रट्टा नहीं लगा। रट्टा लगाएंगे तो आपका दिमाग कबूल नहीं करेगा। इसी तरह बच्चों के साथ भी इसी तरह है, बैठ के पढ़ने कहें और एक सुकून की कैफियत, सुकून का माहौल हो, तब जाके वो याद करेगा। उस वक्त ये नहीं कि कोई आ रहा है या जा रहा है, उसकी निगाह फिर उधर पड़ जाएगी। याद करने टाइम बिल्कुल अच्छा माहौल, सही से माहौल होना चाहिए, ताकि बच्चे, ज़ाहिर वो अब तरक्की करना चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं, उनका मुस्तकबिल वाबस्ता है पढ़ाई से। ज़ाहिर तालीम है तो सब कुछ है। तालीमी हमें आसमान तक ले आती, तालीमी हमें सब कुछ बताती है और तालीमी रोशनास कराती है। किताब हमारे दोस्त है। जो लोग किताब से दोस्ती करते हैं वो बहुत दूर तक चले जाते हैं और पूरी दुनिया में किताब से इल्म फैला और किताब से आगे जाते हैं। जैसे हमारी किताब कुरान पाक, कितनी इल्म फैला, हम याद करते हैं, हर चीज़ पता कर लेते हैं, ढूंढ लेते हैं। कोई मसला हो तो ढूंढ के उसमें से कुछ अच्छी चीज़ निकाल लेते हैं, वो याद करते हैं, वो दम करते हैं तो सही हो जाता। तो इसका तरीका ये है कि पढ़ें, आप ज़रूर पढ़ें, लेकिन शोर शराबा ना हो, कोई आना जाना ना हो। अगर आए जाएगा उसका जहन भटक जाएगा। तो सुकून से पढ़ने दे। 25 मिनट तक आपको पढ़ना है, 25 से 30 मिनट तक। उसके बाद आपने 5 मिनट 2 मिनट के लिए किताब बंद कर देना है, खड़े होना है, पानी पी के थोड़ा टहलना है। जो आपने 25 मिनट 30 मिनट पढ़ा वो आपके दिमाग में चला जाएगा, वो इंक्लूड हो जाएगा सबकॉन्शियस माइंड में। फिर आप दोबारा पढ़ना है। फिर आपने 25 मिनट याद किया, उसके बाद फिर थोड़ी देर के लिए उठा, बन गया। रट्टा नहीं लगाना। अगर आप रट्टा लगाएंगे तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में नहीं जाएगा, आपके दिमाग में खिचड़ी बच जाएगी, आप परेशान होंगे। जैसा अक्सर सुनने में आता है, मैं तो 3-3 घंटे 4-4 घंटे पढ़ता हूँ, याद नहीं होता। इसी तरह से ये याद करने का तरीका है कि थोड़े दिन पढ़ा जाए, पढ़ने के बाद वक्फा दिया जाए, पानी पिया जाए, थोड़ा घूम फिर के आके बैठें, उसके बाद फिर उसको याद करें। अब इसकी टेक्निक में थोड़ी देर में बताऊंगा किस तरह है। खाली याद करके चले जाते हैं, नहीं होता। अभी मैं बहुत अच्छी, बहुत जामिया टेक्निक बताऊंगा जिससे आप सबको फ़ायदा होगा। कुरान पढ़ने वाले भी इसी तरह याद कर लेंगे, मैथमेटिक भी, साइंस, सोशल स्टडी, कंप्यूटर साइंस, जो भी याद करना है। अभी मैं एक मैप बना के दिखाऊंगा पूरा। उसको जब याद करेंगे तो उसको आपने कलर दे देना है। कलर से उसको मैच कर देंगे। मैंने जैसा मैथमेटिक पढ़ा तो मेरा ये कलर है। जब आप पढ़ने जाएंगे तो ये कलर सोचेंगे तो आपको पूरा वो सबक याद आ जाएगा। इसी तरह जैसा एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। जैसे कहीं जाते हैं, जाने के बाद देखें, अगर कोई खातून, कोई हज़रत शादी में जाते हैं तो शादी मरकज़ हो गया है। उसके बाद फिर उससे पूछते हैं कि अच्छा शादी में कितने लोग आए थे, वो बता देता है। अच्छा क्या मेहर रखा गया, वो बता देता है। क्या खाना था, वो बता दे। मरकज़ क्या हुआ, शादी। तो इसी तरह अभी मैं आपको बताऊंगा, बहुत अच्छा गौर से सुनिएगा, इस पर अमल करिएगा। इंशाल्लाह यूनिवर्सिटी के हो, कॉलेज के हो, स्कूल के हो, मदरसे के हो, छोटे बच्चे हो, इस पे अमल करेंगे तो आपको आसानी भी पैदा होगी और आपका जहन कबूल करेगा, आप आगे बढ़ेंगे। ज़ाहिर है हमें फ़िक्र होती कि आप लोग याद करते, जब जाते सब भूल जाते। तो उसका भी टेक्निक बताऊंगा और आप लोग इंशाल्लाह देखिएगा थोड़ी देर के। चलिए अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, गौर से देखिएगा। ये जो मैंने बोर्ड बनाया है
یہ روڈ میپ بنایا، کس طرح یاد کر کے کیا کرنا ہے آپ نے یہ بنا کر یاد کر کے آپ سامنے لگانا، جہاں بچہ سوتا ہے وہاں لگانا ہے۔ اب کرنا کیا ہے، اس کے بعد پھر میں کچھ دعائی بتاؤں گا، وہ کرنا ہے۔ آپ کو کرنا ایک کاغذ لینا ہے، بڑا سا کاغذ لکھ کے یہ جیسا یہ گولائی بنانی ہے، یہ گولائی بنا کے جیسے امتحان، تو اس میں امتحان لکھ دینا۔ دیکھیے یہ امتحان لکھ دیا، ایگزام لکھ دیا آپ نے، یہ ہو گیا مرکز۔ مرکز کے بعد اب جیسا کہ اس میں کلر دینے ہیں، جیسے سائنس آپ نے یاد کیا تو اس کو یہ دے دیا آپ نے گلابی کلر لکھ دیا۔ سائنس جب آپ یاد کریں گے تو اس کو آپ نے گلابی کلر دے دینا ہے۔ تو آپ جب یاد کریں گے، یاد کرنے کے بعد آپ دماغ میں کہنا کہ میں سائنس کو جو ہے گلابی کلر دے دیا ہوں، تو گلابی کلر آپ سوچیں گے تو یاد آ جائے گا۔ اسی طرح پھر یہ مرکز امتحانی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے پیلا کلر، یہ مالٹائی کلر انگلش کا دے دیں گے، یہ بنانا ہے گھر میں، بچوں کو بنا کے لگانا ہے سامنے۔ تو اس کو جو ہے مالٹائی کلر دے دیں گے کہ انگلش کا پیپر جب آپ یاد کریں گے تو آپ مالٹائی کلر لکھ دیں گے یا بنا دیں گے، اور اس میں لیں گے جو میں سبق یاد کر رہا ہوں، جب میں کھولوں گا امتحان دینے کے لیے تو مالٹائی کلر میں سوچوں گا تو مجھے پورا سبق یاد آ جائے گا۔ اسی طرح یہ اسلامیات ہے۔ اسلامیات کے لیے آپ نے یہ سوچنا ہے کہ میں گرین کلر سوچوں گا، اسلامیات کا کلر گرین ہے۔ یاد کرنے کے بعد آپ نے گرین کلر یہ بنا دینا ہے، امتحان مرکز ہے تو آپ گرین کلر کا جائیں گے امتحان دینے، سوچیں گے تو آپ کو پورا سبق یاد آ جائے گا۔ اسی طرح سے پھر جب آپ سوشل اسٹڈی سوچیں گے تو پیلا کلر آپ نے سوچنا ہے۔ پیلا کلر سوچیں گے کہ یہ سوشل اسٹڈی جو میں نے یاد کیا ہے، اپنے ذہن میں یہ کہنا ہے کہ میں پیلا کلر کو میں نے سوشل اسٹڈی کو دے دیا حوالے کر دیا۔ جب میں پیلا کلر سوچوں گا تو سوشل اسٹڈی جو میں نے یاد کری سب یاد آ جائے گا۔ اس کے بعد پھر یہ امتحان کے ساتھ پھر ریڈ کلر بنانا ہے، کمپیوٹر کا جب آپ یاد کریں گے تو آپ نے ریڈ کلر دے دینا ہے، اور اس سوچنا ہے پھر کہ جب میں ریڈ کلر سوچوں گا تو مجھے کمپیوٹر پورا یاد آ جائے گا۔ اسی طرح پھر یہ میتھ یاد کرنا ہے تو یہ ہلکا نیلا کلر ہے، یہ سوچنا ہے کہ میں ہلکا نیلا کلر سوچوں گا تو مجھے یہ سبق یاد آئے گا۔ پورا یہ دیکھ لیجئے کس طرح بنا ہوا ہے، بچوں کو دے کے سامنے لگائیے گا، اب بڑے شوق سے کریں گے بچوں کو جو کلر پسند، یہ تو میں بنا دیا ہوں، اس میں کوئی بھی کلر آپ چینج کر سکتے ہیں۔ اور یہ یاد کرنے کے بعد جب بچہ یاد کر لیتا ہے، جیسے میں نے بتایا 25 منٹ یاد کرے چھوڑ، تو یاد کرنے کے بعد اپنے دل میں نا کم سے کم 21 دفعہ یا 40 دفعہ آپ نے یہ پڑھنا ہے، یاد کرنے کے بعد کتاب پکڑ کے یا علیمو یا علیمو یا علیمو یہ وظیفہ ہے، تو آپ کی ذہانی صلاحیت بڑھ جائے گی۔ یہ علیمو آپ کو یاد دلائے گا۔ پھر جب امتحان دینے جائیں گے آپ تو پھر آپ نے کھولنے سے پہلے آپ نے 21 دفعہ یا علیمو بول کے پیپر کھولنا ہے، اور یہ کلر سوچنا ہے، آپ کو یاد ہو جائے گا۔ صرف یہ آپ کے فائدے کے لیے، سب بچوں کو تعلیم آگے بڑھنے کے لیے محنت سے بچے پڑھتے ہیں، کچھ نہ کچھ تھوڑا تھوڑا ہم بھی آپ کو بتاتا ہے کہ ہمارے بچے آگے بڑھے، ملک کا نام روشن کریں، ترقی کریں۔ اس وجہ سے یہ ویڈیو بنا کے ڈال رہا ہوں تاکہ آپ کو آسانی پیدا۔ اسی طرح جیسا قرآن پڑھتے ہیں تو اسی طرح بیچ میں لکھ دیجئے قرآن، اس کے بعد جو سپارہ پڑھتے ہیں اس کا آپ کلر دے دیجئے، کلر دے کے پھر وہ یاد کر کے پھر یہ عالموں 21 دفعہ پڑھے یا 40 دفعہ پڑھے، یہ آپ کے اوپر ہے۔ اس کا بند کر کے اوپر رکھ دی قرآن کو۔ جب قرآن کھولنے سے پہلے آپ نے 40 بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے یا علیمو بن کے پھر وہ کلر سوچنا ہے۔ وہ کلر سوچیں گے تو سپارہ آپ کو یاد ہو جائے گا۔ یہ دونوں حضرات کے لیے میں بتا دیا ہوں تاکہ مدرسے میں جو پڑھتے یاد نہیں ہوتا، کالج میں نہیں پڑھتے، یونیورسٹی میں نہیں یاد رہتا ہے، گھر میں نہیں پڑھتے یاد کرتا، سب کے لیے ہے۔ اور یہ بہت پیارا ہے، آپ کریے گا، دیکھیے گا آپ کے سمجھ میں آ جائے گا۔ یہ مرکز ہے، مرکز امتحان ہے۔ امتحان لکھ کے پھر آپ نے یہ پیپر یاد کرنا، جب آپ جائیں گے انشاءاللہ یاد ہو جائے گا۔ اور رات کو یاد کرنے سے ذرا سبق صحیح یاد ہو جاتا ہے، دماغ سب کانشیس میں جا کر یہ بیٹھ جاتا ہے۔ اور جب یاد کرنے بیٹھے تو کوئی سامنے چہل پہل نہیں کرے، ان کو آرام سے یاد کرنے دے، ان کے بعد ٹھنڈا پانی رکھ دے، کوئی چیز رکھ دے تاکہ سکون سے بچہ پڑھے۔ اور یہ 40 یا 21 دفعہ یا علیمو پڑھنا ہے، یہ بہت اچھا وظیفہ ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد کتاب بند کر کے رکھ دیں، پھر جب امتحان دینے جائے، جب پیپر آ جائے گا تو بسم اللہ الرحمن الرحیم یا علیمو 21 دفعہ پڑھ کے کھول لیں، اور آنکھ بن کے سوچے اب میں گرین کلر سوچوں گا۔ اگر میتھمیٹک کا آیا ہے، سوشل جو بھی پیپر آئے گا تو وہ کلر سوچنا، جیسے یہ سائنس لکھا ہوا ہے، انگلش ہے، اسلامیات ہے، میتھ ہے، کمپیوٹر سائنس ہے، سوشل اسٹڈی ہے۔ لیکن دیکھیے یہ جو ہے یہ امتحان ہے، مرکز امتحان ہے۔ کوئی بھی کام کرتے ہیں مرکز امتحان ہے،
اس کے بعد امتحان سے یہ شاخیں نکل رہی، امتحان بڑا ہے، تو یہ کر کے آپ سامنے لگا لینا ہے، یاد کرنا ہے، جو بھی یاد کریں تو وہ کلر اپنے ذہن میں فٹ کر لینا کہ میں یہ کلر سوچوں گا یا سوچوں گی تو مجھے ایک سبق یاد آ جائے گا، اور یہ انشاءاللہ تعالی یہ استعمال کیجئے گا اور آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ پھر ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور مجھے بتائیں کہ آپ کو کتنا فائدہ ہوا، کتنا اچھا ہوا، تاکہ میں اور آپ کو ٹیکنیک بتاؤں۔ اگلے ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوسروں سے شیئر کریں۔ شکریہ۔